अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर। आज इतवार का दिन है, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज़ के साथ, अखबारात क्या कहते हैं उस पर भी नज़र डालेंगे। हमारा दूसरा सेगमेंट होगा, बहुत अहमियत का हामिल है। हम देखते हैं कि जिस तरह बच्चों को हम देखते कार्टून्स के ज़रिए और फिजिकल गेम्स के ज़रिए पढ़ाने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान में बड़ा खुशाइन अमल है और टेक्नोलॉजी इंटरवेंशन की जहाँ बात करें तो पाकिस्तान इस वक्त बहुत आगे जा रहा है और इस तरह के अनसंग हीरोज़ हैं जो कि इस फील्ड में काम कर रहे हैं, आपको उनसे भी बुलवाएंगे। और साथ साथ ये भी बात करेंगे जो सड़कों पर बढ़ते हुए क्राइम्स हैं, ये ख़ास तौर पर उन्हें किस तरह कंट्रोल किया जा सकता है। हुकूमतें बहुत कोशिश कर रही हैं, अवाम की क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए, किस तरह रिपोर्ट किया जाए या ना किया जाए, ये तमाम तो सूरत हाल भी आज डिस्कस करेंगे। बहरहाल जी, शो का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। $5 अरब सरमायाकारी का ऐलान किया गया है। साथ साथ 100 से ज़ायद चीनी कंपनियां राब्ते में फुल प्रूफ सिक्योरिटी के लिए सेफ सिटीज़ बनाने की भी पेशीनगोई कर दी गई है, बोल दिया गया है प्राइम मिनिस्टर साहब की जानिब से। साथ साथ उन्होंने कहा जी कि जायद यूनिट डालने वाले जो अवाम दुश्मन अफसर और एहलकार हैं, उनके खिलाफ ऑपरेशन भी करना चाहिए, उनको सजा दी जानी चाहिए। और पेट्रोल और गैस की तलाश के लिए 3 साल में 240 मुकामात की खुदाई की जाएगी, जिससे नए दौर का आगाज़ होगा। इन तमाम तर बातों का इजहार किया ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने। और बड़ा खुशाइंद अमल है, जिस तरह हम देखते हैं कि तमाम तर इशूज़ को एड्रेस किया जा रहा है। सरमायाकारी की बात की जा रही है, फिर उसके बाद जो मुआशी चैलेंजेस थे, जो एनर्जी क्राइसिस है, उसको भी एड्रेस किया जा रहा है। हमारे साथ हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं। लियाकत अली खान गबोल साहब सीनियर एडवोकेट हैं हाई कोर्ट और साथ साथ एनालिस्ट भी हैं। लियाकत साहब कैसे हैं आप? लियाकत साहब, जब बात की जाती है सरमायाकारी की और मईशत की, हम देख रहे हैं इस वक्त हुकूमत की अवलीन तरजीह है सरमायाकारी, चाहे वो बैरूनी सरमायाकारी हो, अंदरूनी जो बिज़नेस को प्रमोट करने की बातें की जा रही हैं, फिर उसके बाद SIFC का क़याम और दीगर जो काविशें की जा रही हैं, किस तरह देखते हैं आने वाले टाइम में? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये एक खुशैन बात है और हुकूमत की तरफ से जो काविशें की जा रही हैं ये बेहतर और बेहतरीन इकदाम हैं। उसकी वजह यह है कि देखें, हम देखते हैं जब भी मियां नवाज शरीफ साहब का दौर आया, जी उन्होंने हमेशा जो है ना मुल्क ने तरक्की की है। इन्होंने मोटरवेज दिए, इन्होंने लोगों को रोज़गार दिया, इन्होंने इंडस्ट्री लेकर, क्योंकि बेसिकली इनका जो बैकग्राउंड है वो एक मैं समझता हूँ कि कारोबारी शख्सियात में से हैं और इन्होंने हमेशा मुल्क को बेहतर से बेहतर जी करने जी की कोशिश की। और मैं देख रहा हूँ कि जब से इस गवर्नमेंट ने जो है वो बनी है और मियां शहबाज शरीफ साहब जो है वो एक अंत तक मेहनत कर रहे हैं और जी कोशिश कर रहे हैं जी जी कि हमारे मुल्क में जो भी मसाइल हैं, चाहे माशी मसाइल हैं, एनर्जी के मसाइल हैं जी या जो भी मैशत के मसाइल हैं, उनको बेहतर किया जाए ताकि जो है ना मुल्क हमारा आगे चल सके। देखिए, जिस तरह के हालात से हम लोग गुजरे हैं, पहले मुल्क के अंदर दहशत गर्दी, बदअमनी, इसके अलावा जो है ना गुर्बत, बहुत ज़्यादा। महंगाई, जी जी बेरोज़गारी, तो मैं जी समझता हूँ कि अब पहले की निस्बत हमें समझते हैं कि बहुत बेहतर हालात हैं हमारे। अब कुछ चैलेंजेस हैं हुकूमत को, जैसे एनर्जी क्राइसिस हैं, मैशत के हैं, रोज़गार का मसला है, महंगाई का सबसे बड़ा जो है ना वो एक बहुत बड़ा मसला जी है। जी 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 उसके ऊपर हुकूमत जो है ना काम कर रही है। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आने वाले जो है ना हमारे लिए बेहतर होंगे और हुकूमत इसके ऊपर अच्छा परफॉर्म करेगी। ये भी एक बड़ी खुशैन बात है कि अभी जिस तरह जो है ना वो आगे सरमायाकारी करी, जो है ना दूसरे ममालिक से, जो है ना जी जी चीनी कंपनियां हैं या दूसरे ममालिक हैं, वो पाकिस्तान की सपोर्ट कर रहे हैं और यहाँ आके जो है ना वो काम करेंगे और मैं समझता हूँ इसमें बेहतरी आएगी और लोगों को रोज़गार मिलेगा। राइट, बिल्कुल ठीक है। अच्छा लियाकत भाई, जब बात करते हैं हम चाइना की, चाइना एक बहुत देरीना दोस्त, एक बहुत बड़ा साथी, एक ऐसा पड़ोसी मुल्क के जो हर मुश्किल सूरत हाल में पाकिस्तान का साथ देता है, चाहे वो वीटो पावर का इस्तेमाल हो, चाहे वो मुआशी चैलेंजेस हों, चाहे वो सिक्योरिटी फ्रंट्स हों। हमने देखा कि हर मोड़ पर चाइना ने एक तवील मुद्दत है जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, ना माजी में ना आने वाले टाइम में। हमें लगता है कि कोई इससे बड़ा साथी हो सकता है। क्या समझते हैं जिस तरह चाइनीज सपोर्ट रही है इस तमाम तर सिनेरियो में, इसको किस तरह देखते हैं आने वाले जो 3-4 साल हैं जिसमें हुकूमत बड़ा प्रोएक्टिवली काम कर रही है? देखिए, मैं समझता हूँ बिल्कुल आपने सही कहा कि चाइना जो है एक देरीना दोस्त है जी पाकिस्तान का। वो हमेशा जो है ना जब भी मुश्किल वक्त पाकिस्तान को ऊपर आया है तो हमेशा चाइना ने मदद की है। तो इस वक्त भी हम देख रहे हैं कि चाइना जो है ना वो पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़ा है और पाकिस्तान के अंदर जो माशी मसाइल हैं उस हवाले से जो है ना पाकिस्तान की सपोर्ट भी कर रहा है। जी और पाकिस्तान के को जो है ना वो अपने इंजीनियर्स भेज के, जो या हमारे पास गवादर हो, सी पोर्ट हो या जिस इस तरह के जो प्रोजेक्ट हैं, चाइना ने इसके अंदर अपनी काफ़ी जो है ना वो खिदमत अंजाम दी जी हैं। जी और हमेशा जो है ना हमने देखा कि चाइना जो है ना जब भी बुरा वक्त पाकिस्तान के ऊपर आया, उसने पाकिस्तान को न सिर्फ इमदाद दी है और उसकी हमेशा सियासी, सफारती जी हवाले से, माशी हवाले से हमेशा उसकी हेल्प की है। तो ये एक अच्छा जस्टर है, मैं समझता हूँ। इसको मज़ीद मजबूत करना चाहिए। जिस तरह अभी चीनी कंपनियाँ या पाकिस्तान में आके जी सरमायाकारी जी करेंगी या गैस के ज़खायर तलाश करेंगी, तो ये एक बेहतर जो है ना वो इकदाम है। और मैं समझता हूँ कि हुकूमत जो है ऐसे जो हमारे
دوست ہیں, اچھے دوست ہیں, ان سے جو ہے نا وہ فائدہ اٹھا کے اپنے ملک کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. اچھا بالکل پوائنٹ ویل ٹیکن. اچھا لیاقت صاحب, ہم نے جب دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب نے بڑی ایک اہم اسٹیٹمنٹ دی. انہوں نے کہا جی چین سے معاہدوں پر عمل درآمد میں تعطل برداشت نہیں کریں گے اور ساتھ ساتھ نگرانی جو ہے وہ میں خود کروں گا, ایسا پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے. کتنا خوش آئند ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے دن بدن تھوڑی سی اس میں اسٹرکٹنس ہمیں جو ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جس طرح وہ سی ایم پنجاب ہونے کی حیثیت سے ایک بڑا اسٹرانگ ہولڈ تھا, ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی اسٹرانگ ہولڈ ہمیں اب دکھائی دیتا ہے. کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں میاں نواز شریف صاحب کیونکہ پہلے پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں, اور شہباز شریف صاحب جو ہے پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں, اور آپ نے دیکھا کہ لوگ جو ہے اگر کسی کے ساتھ زیادتی بھی ہوتی تھی تو وہ کہتے تھے شہباز شریف جو ہے نا وہاں پہنچتے تھے, جی ایک اور خوف رہتا تھا, ایک خوف رہتا تھا, اور وہ بہت بڑا صوبہ انہوں نے چلایا. اب ماشاءاللہ جو ہے نا ان کے پاس ایک پورے ملک کی باغ دوڑ ہے, اور اگر اسی طرح ان کا ویژن رہا کہ ہر چیز کو انہوں نے مانیٹر کیا, ہر چیز کے اوپر انہوں نے ایکشن لیا, تو میں سمجھتا ہوں وہ دن دور نہیں کہ جو پاکستان کے جو معاملات ہیں, جو مسائل ہیں, وہ جو ہے نا اس سے ہم بہت جلدی نکلیں گے. اور ایسا ہونا بھی چاہیے کہ حکومت جو بھی معاہدے کرے, جو بھی معاملات ہوں, اس کے اوپر فوراً جو ہے نا وہ ایکشن کرے, اور اس کو فوراً اس کی باقاعدہ نگرانی ہونی چاہیے, اور اس کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ جو ہے نا آپ نے ایک سیاسی اسٹیٹمنٹ دے دیا, اس کے بعد جو ہے نا آپ اس کو بھول گئے, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ حکومت کی طرف سے میں سمجھتا ہوں خوش آئند بات ہے. اور دیکھیں یہ ویسے بھی ایک کولیشن گورنمنٹ ہے, اور پاکستان پیپل پارٹی کی سپورٹ بھی ان کے ساتھ ہے. اب یہ دونوں پاکستان کی میجر پارٹیاں ہیں جو جنہوں نے ملک کے اندر جو ہے نا ڈیلیور کیا ہے, اور آصف زرداری صاحب کو بھی یہی ویژن ہے, بلاول صاحب کو بھی یہی ویژن ہے کہ ہم نے اس ملک کو جو ہے نا آگے سے آگے لے کے جانا ہے, اس کے اندر ہم نے ڈیولپمنٹ کرنی ہے, لوگوں کو جو ہے نا سہولیات فراہم کرنے. آپ دیکھیں بلاول صاحب کی بھی اسٹیٹمنٹ آپ دیکھ لیں, تو یہ ایک اچھا جو میں سمجھتا ہوں جیسٹر ہے کہ دونوں بڑی پارٹیاں جو مسائل ہیں ہمارے ملک کے اندر جو ہے نا اس کو نکالنے کے لیے رات دن کوشش کر رہی ہیں, تو یہ ہمارے لیے ایک جو ہے نا بہت اچھا سائن ہے. اور دیکھیں جب سے یہ گورنمنٹ بنی آپ دیکھ رہے ہیں کہ بالکل امن و امان ملک کے اندر صرف ایک دو مسائل ہیں, اس کے اوپر حکومت کو توجہ دینی چاہیے. ایک روزگار کا مسئلہ, دوسرا جو ہے نا جو مہنگائی ہے اس کا مسئلے کو حل کرنا چاہیے, اور ساتھ ساتھ جو ہمارے پاس جو انرجی کا کرائسس ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ کام ماشاءاللہ کر رہی ہے حکومت. جو ہے نا سمجھتا ہوں اس کے اوپر بہتر سے بہتر جو ہے اقدامات کریں, تاکہ لوگ اس مسائل سے جو ہے چھٹکارا پائیں. جب ہمارے پاس لائٹ نہیں ہوتی ہے تو لوگوں کو یقیناً جو ہے نا معاملات میں بڑی دشواری آتی ہے. اس کے اوپر بھی انشاءاللہ امید ہے کہ ہم حکومت سے ایک اچھی امید رکھتے ہیں کہ اس کو بہتر کام کریں گے. بالکل ٹھیک. اچھا ایک اس خبر کا ایک آخری سوال میں کروں گا, پھر ہم دیگر جو خبریں ان کی طرف بڑھ کے سیف سٹیز بنائیں گے, ایسا کہنا تھا پرائم منسٹر صاحب نے. یہ چونکہ آپ کا تعلق بھی لاء سے ہے, اور جہاں لاء کی امپلیمنٹیشن کی بات آتی ہے, میں سلام پیش کرتا ہوں ہماری وکلا برادری, ہماری جوڈیشری, ہمارے لاء انفورسمنٹ ایجنسیز, ہمارے عسکری ادارے اور ہماری حکومتیں تمام تر بڑے پرویکٹیولی اس چیز کو ایڈریس کر رہی ہیں. اتنا ضروری ہے جو سیف سٹیز پروجیکٹ ہیں, اس کی طرف نشاندہی بار بار پرائم منسٹر صاحب کر رہے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کتنا بہتر انداز سے خاص طور پر بزنس کو کس طرح پروموٹ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ تو وقت کی بھی ضرورت ہے, اور اس کو ہونا بھی چاہیے. نہ صرف جو ہے نا ایک سیف سٹیز اگر بنائیں گے, دیکھیں جس طرح پہلے کی نسبت ہم دیکھتے ہیں جرائم جو ہے نا ہوتے تھے اور لوگ نہیں پکڑے جاتے تھے, جب سے ٹیکنالوجی ہمارے پاس آئی ہے, سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہوئے ہیں, سی سی ٹی وی کیمرہ کی بہت بہتری آ گئی ہے, بہت بہتری آئی, اور ایسے ہونا چاہیے. جو ہے نا روڈوں کے اوپر ہمارے کیمرے ہونے چاہیے, شہروں کے اندر ہونے چاہیے, سیف سٹی بنائے جانے چاہیے, تاکہ اگر کوئی جرائم ہوتے ہیں تو اس شخص تک جو ہے نا پکڑنے میں آسانی. اور لوگ جو ہے نا یہ چاہتے ہیں کیونکہ ان کو سیکورٹی ہوگی, ان کو وہاں پہ اپنی جان کے مال کا تحفظ ہوگا, تو وہ وہاں پہ رہ بھی سکیں گے, کاروبار بھی کر سکیں گے. اگر اسی طریقے سے سیف سٹی نہیں ہوں گے اور جرائم کی ریشو بڑھ جائے گی, تو اس کے بعد جو ہے نا پھر جب کوئی شخص محفوظ نہیں ہوگا تو کوئی بھی شخص یہاں نہ رہنے کو ترجیح دے گا, نہ کام کرنے کو ترجیح دے گا, نہ کاروبار کرنے کو ترجیح دے گا. اب دیکھیں اتنا بہتری آئی ہے کہ حکومت نے ہر پولیس اسٹیشن کے اندر کیمرہ لگا دیے, عدالتوں کے اندر آپ کو کیمرے ملیں گے, ویڈیو لنکس کے اوپر جو ہے ٹریفک پولیس کے پاس اب کیمراز ہیں, تاکہ سب ٹریفک پولیس کے پاس بھی کیمراز ہم نے دیکھا روڈوں کے اوپر لگے ہوئے ہیں, تو کوئی چیز اب چھپ نہیں سکتی, آپ اس کو جو ہے نا کوئی غلط بیانی سے کام لے نہیں سکتے. تو ایسا ہونا چاہیے, اور اس کے اوپر جو ہے نا میں سمجھتا ہوں تیزی سے کام کرنا چاہیے اور بہت جلدی سے کرنا چاہیے کام. بالکل ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. اچھا موونگ آن ٹو آور نیکسٹ اسٹوری, وہ بھی سیکیورٹی امن و امان کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے صدر میاں محمد نواز شریف صاحب 3 دفعہ پرائم منسٹر رہے ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, سرپرستی بھی حاصل ہے موجودہ حکومت کو ان کی. دہشت گردی کے خلاف سیکیورٹی اداروں کی مکمل حمایت کی جانی چاہیے, ایک تو یہ اسٹیٹمنٹ تھی. بیرون ملک پاکستان کو بدنام, عدم استحکام پیدا کرنے والے جو عناصر ہیں وہ جمہوریت سے دلچسپی نہیں رکھتے, ایسا کہنا تھا میاں محمد نواز شریف صاحب کا. پہلے تو سیکیورٹی والی بات کر لیتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف جو چیلنجز ہیں اس میں ہر پاکستانی نے اپنا حصہ ادا کیا ہے, چاہے وہ عوام ہو, چاہے وہ وکلا برادری ہے, ہماری جوڈیشری ہے, ہمارے عسکری ادارے ہیں, اور فور فرنٹ لائن پہ ہمارے جو فوجی جوان ہیں, ہمارے جو عسکری ادارے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں بہت ساری قربانیاں بھی ہیں. اور اب اگر بات کی جائے حمایت کی,
तो आपको नहीं लगता एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हम पर भी है कि हम भरपूर तरीके से अपने इदारों का साथ दें? क्या समझते हैं? बिल्कुल आपने सही कहा कि ये जो हमारा मुल्क है हमने बड़ी कुर्बानियों से हासिल जी, किया है। इसके बेशक, अंदर जो है ना हमारे जो अस्करी इदारे हैं उनकी बड़ी काविशें हैं। जिस तरह हमने देखा कि उन्होंने मुल्क में जी। अमन अमान बेहतर करने के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, तो मुल्क के अंदरूनी एक खलफशार थे उसके उनने बाकायदा रोका। आज जो हम रात को मैं समझता हूँ बड़ी सुकून की नींद सुकून से सोते हैं, तो सोते ये हैं। लोग जाग रहे होते हैं बिल्कुल सारा ऐसे, जना, बिल्कुल ऐसे। और ये हमारी हिफाजत करते हैं। जी। तो बिल्कुल इनकी हिमायत करनी चाहिए, और बीइंग पाकिस्तानी अवाम ये हमारी जिम्मेदारी बनती है। अगर हम कहीं जो है वो जराइम देख रहे हैं तो हमारा काम है कि उसकी निशानदेही सही, सही। और उन इंटीमेट करें अपने इदारों को, और इस मुल्क को देखें हम सब ने मिल के जो है ना बेहतर बनाना है। और हम सब की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम अपनी हुकूमत का साथ दें, हम अपने अस्करी इदारों का साथ दें, हम अपनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का साथ दें, जी, जी। कि जहाँ पे भी जो है ना हम समझते हैं कोई मशकूक शख्स है या कोई गैर कानूनी एक काम हो रहा है या गैर कानूनी एक्टिविटीज़ हो रही है, तो हमारा काम है सिर्फ उसको इन्फॉर्मेशन देना। बाकी ये उनका काम है कि उसके ऊपर एक्शन लें। जो मैं समझता हूँ पहले की निस्बत जो है बहुत बेहतरी है, और हालात बहुत बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। और देखें किस तरह रेंजर कराची के अंदर जो है ना माशाल्लाह एक एक चीज़ का जी, जो है ना माशाल्लाह, वो बिल्कुल। जी। उन्होंने कंट्रोल संभाला हुआ है। पुलिस को देख लें, जो है ना पुलिस के जो हमारे जवान हैं वो रातों को ड्यूटियाँ देते हैं, बड़ी कुर्बानियाँ देते हैं। जी, जी, बिल्कुल, इसी तरह आप हमारे आर्मी के जवानों को देख रहे हैं जो बॉर्डर के ऊपर हैं, जो जी। इस मुल्क की हिफाजत कर रहे हैं। तो ये बिल्कुल मैं समझता हूँ मियां नवाज शरीफ की तरफ से जो स्टेटमेंट है ये एक खुश आइंद भी है, और हम तमाम मियां नवाज शरीफ समेत हम सब लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने इदारों का साथ दें। राइट, अगर हमारे इदारे मजबूत होंगे, हम आवाम उनके साथ खड़ी होगी, तो फिर हमारे लिए जो है ना और आसानियाँ और मुश्किलात जो है ना जो हैं वो ख़त्म होंगी, और लोगों के मसाइल भी हल होंगे, और अमन अमान भी बेहतर होगा, और जराइम में कमी आएगी, और लोग खुशहाल होंगे जनाब। बिल्कुल ठीक है। अच्छा लियाकत भाई, एक और बड़ा कल हमने देखा कि बड़ी खुशाइंद एक चीज़ जो कि डिस्कशन में आई, डिजिटल दहशतगर्दी का जिक्र किया गया कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में। उन्होंने कहा जी कि इसकी अब नो टॉलरेंस, जीरो टॉलरेंस है, और इसके खिलाफ बाकायदा क्रैकडाउन्स भी किए जाएंगे। हमने देखा कि पंजाब में बड़ा अच्छा इनिशिएटिव ले लिया गया है सोशल मीडिया पर मॉनिटर करने का, फिर उसके बाद दीगर सूबे भी देख रहे हैं, विफाक भी देख रहा है। क्या समझते हैं जो डिजिटल दहशतगर्दी है, इदारों को मलाइन करना, हमारे ऑनरेबल इंस्टीट्यूशंस हैं जैसे कि हमारी अस्करी इदारे हैं, हमारे जुडिशियल इदारे हैं, इनको मलाइन करना और इन पर तनकीद करना और बिला वजह मिस इन्फॉर्मेशन डिस इन्फॉर्मेशन को आगे फैलाना, क्या समझते हैं इस सारे सिनेरियो में किस तरह इसको कंट्रोल किया जा सकता है, और फिर आवाम की जिम्मेदारी होनी क्या चाहिए? देखें बिल्कुल ये एक अच्छी बात है, और हमारे पास जो है देखिए साइबर क्राइम का कानून भी मौजूद है। जी, जी। और विंग जो है पूरा मौजूद, जी, पूरा जी। बाकायदा विंग भी काम भी मौजूद कर रहे है। हैं, जी। हमारे पास स्पीक एक्ट 2016 भी मौजूद है। डेफिनेटली। तो उसमें देखें बिल्कुल ऐसे लोगों के खिलाफ बिल्कुल क्रैकडाउन होना चाहिए, और ऐसे लोगों को माफ़ नहीं करना चाहिए। लेकिन साथ ये है कि थोड़ा सा इसमें आसानी भी पैदा करें। सही, देखिए हमारे पास एक साइबर क्राइम विंग कराची के अंदर जी, है। जी। कराची के अंदर तो लोगों को एक्सेस है, लेकिन जो दूसरे शहर हैं वहाँ पे इतना आसानी से एक्सेस नहीं सही, मिलती। सही। इनकी एक वेबसाइट है, उसके ऊपर हम इंटीमेट तो करते हैं, हम कंप्लेन तो करते हैं, लेकिन आगे से जो है ना जो रिस्पॉन्स हमें मिलना चाहिए वो मिलता नहीं है। तो मैं समझता हूँ इसके ऊपर जो है हुकूमत को चाहिए कि हर थाने के अंदर जो है एक साइबर क्राइम विंग बनाए, ठीक है। और वहाँ पे जो है जिस तरह के लोग इस तरह की इंतशार फैला रहे हैं या हमारे इदारों को मलाइन कर रहे हैं, या इवन के पब्लिकली जो लोगों को डिफेम कर रहे जी, हैं, जी। उनको लोगों को एक आसानी से एक्सेस होनी चाहिए कि उसके ऊपर जो है ना जाके वो कंप्लेन करें। अब क्योंकि आप ऑनलाइन करते हैं उसके बाद आपको जो है ना वो काफ़ी वक्त लग जाता जी, है। जी, जी। फिर साथ साथ जो है ना इनकी एक्सेस जितना हमारे लिए आसान होगी उतनी बेहतर होगा, और लोगों को ट्रेन करना चाहिए इसके अंदर जो ना, और ये 24 घंटे होना चाहिए। राइट। 24 घंटे बाकायदा जो है ताकि कभी किसी भी को इसकी कंप्लेंट रजिस्टर की कभी जा भी इसकी सके। कंप्लेन, और उसके ऊपर क्विक रिस्पांस होना चाहिए, ठीक है। क्विक एक्शन होना चाहिए, क्विक आपको जो है ना उसके ऊपर FIR दर्ज करनी चाहिए। यहाँ पे इसका एक प्रोसेस बहुत लंबा है। जब हम कंप्लेन करते हैं तो जी। उसके बाद जो है ना उसकी पहले इंक्वायरी होती है, फिर वो डेटा उनको मंगवाने में जो है ना उनके जो टेक्निकल एक्सपर्ट होते हैं जी, जी। उसके ऊपर उनको वक्त लगता है। तो ये चीज़ें बिल्कुल हुकूमत को करनी चाहिए, लेकिन इसके ऊपर जो है ना लोगों को फैसिलिटेट भी करना चाहिए। इसके इदारे बहुत ज़्यादा हों, कंप्लेंट सेंटर हों, जिसके ऊपर इमीडिएटली बुला के लोगों की सर्विलेंस भी की जाए, और जो लोग मुलविस पाए जाते हैं उनके खिलाफ एक्शन भी लिया जाए। सही। अच्छा सर, एक और बड़ा अहम पॉइंट मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने उन्होंने मेंशन किया, अमन व अमान का गहरा ताल्लुक सरमायाकारी और तरक्की और खुशहाली से है। अब अगर बात करें कि अगर बात की जाए खुशहाली की, तरक्की की, या फिर इन्वेस्टमेंट्स की, फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स हैं जो कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा बड़ा अच्छा खुशाइंद अमल है कि शुरू हो चुकी हैं, इसका अमन व अमान से कितना ताल्लुक है? और फिर जो आर्मी चीफ साहब पहले दिन से कहते रहे कि जी सिक्योरिटी चैलेंजेस बहुत बड़े हैं, इनसे सबसे पहले निपटना होगा ताकि फिर हम सरमायाकारी। देखिए अमन अमान में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। देखिए अगर कोई शख्स इन्वेस्टमेंट कर रहा है और उसकी इन्वेस्टमेंट सिक्योर होगी तो इन्वेस्टमेंट करेगा। अगर उसका कोई अदालती डिस्प्यूट आता है तो उसको अदालत से फौरन इंसाफ मिलना चाहिए। अगर उसके साथ कोई क्रिमिनल ऑफेंस होता है तो उसको फौरी तौर पे जो है ना सपोर्ट करना चाहिए, उसके ऊपर एक्शन होना चाहिए। और तब जाके देखें जब अमन व अमान बेहतर होता है
جب وہاں حالات سازگار ہوتے ہیں وہاں پہ اگر کوئی انویسٹر آتا ہے اس کی بات سنی جاتی ہے، ٹھیک اس ہے، کے ساتھ جو مسئلے مسائل پیدا ہوتے ہیں اس کو فوراً ریزالو کیا جاتا ہے، اور اس کے جو بھی ایشوز ہوتے ہیں چاہے وہ حکومتی سطح پہ ہوں یا عوامی سطح پہ ہوں یا عدالتی یا قانون نافذ کرنے والے اداروں جی سے ہوں، جی تو ان کو اگر فوراً حل کیا جائے گا تو لوگ بالکل جو ہے نا، دیکھیں جہاں جس ملک میں قانون کی حکمرانی ہوتی ہے ہمیشہ وہ ملک ترقی کرتا ہے، بالکل عدل و ٹھیک انصاف صحیح پہلے ہے، امن و جی امان پہلے ہے، جب کسی شخص کی جان و مال محفوظ ہوگی جی جی تو وہاں پہ جو ہے نا وہ کام کرے گا، اگر اس کو عدل انصاف ملے گا تو وہ جو ہے نا وہاں بہتر طریقے سے کام سر انجام دے گا۔ یہ بہت بڑی جو ہے نا بات ہے، اور اس کے اوپر جو گورنمنٹ نے ایکشن لے رہی ہے یا جی کوئی جی جی انیشیٹو جی لے رہی ہے، یہ خوش آئند بات ہے، اس کو جو ہے نا کرنا چاہیے، فوری طور پہ کرنا چاہیے۔ جس طرح سرمایہ کاری آئے گی، لوگ یہاں آئیں گے، سرمایہ کاری کریں گے، یہاں آ کے کام کریں گے، اس سے پاکستان کا فائدہ ہے، اس سے پاکستان کی بہتری ہے جو نا، یہ ہونے چاہیے جو نا حکومت ابھی جو اقدامات کری ان کو بلکہ تیزی سے کرنا چاہیے جو نا۔ رائٹ اچھا اگر بات کی جائے انہی اقدامات کی، ایک اور بڑا تاثر ہے جو کہ ہم نے آپ کو آج انوائٹ اس لیے بھی کیا تھا، جو مین ہماری آج کی سٹوری تھی کہ جو اسٹریٹ کرائمز ہیں یا پھر بڑھتی ہوئی وارداتیں ہیں، حکومتیں اور ادارے تو بہت اچھی طرح کام کر رہے ہیں، کوشش بھی کر رہے ہیں کنٹرول کرنے کی، لیکن یہاں ایک اور مسئلہ ہے کہ عوام کہیں نہ کہیں رپورٹ نہیں کرنا چاہتی، پھر اس کے بعد ہم پریشان گھبرا جاتے ہیں، بعض اوقات ہمارے موبائل فون بھی اگر چھین لیے جائیں تو ہم رپورٹ نہیں کرتے، سم بلاک کرانے کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن پھر جب دیگر ان موبائل فونز کو کرائمز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یا گاڑیوں کو یا پھر اس طرح کی چیزوں کو، تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ مزید ایک پھنسنے والی سچویشن ہے اس شخص کے لیے کہ جو رپورٹ نہیں کرتا؟ دیکھیں یہ واقعی میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اسٹریٹ کرائم کا، اس کے اوپر حکومت بھی کوشش کر رہی ہے اور ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز بھی کوشش کوشش کر کر رہے رہی ہیں۔ ہیں اب بالکل دیکھیں جی یہ تو اتنا پھیل گیا ہے کہ اس میں کوئی شخص محفوظ نہیں ہے، ہر دوسرا شخص جو ہے وکٹم ہے، اور اب تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو کرمنلز ہیں باقاعدہ ان کے دل اتنا بڑے ہو گئے ہیں کہ وہ اگر کوئی شخص موبائل نہیں دیتا اس کو گولی مار دیتے جی ہیں، جی جی اور اس طرح آپ نے دیکھا کچھ عرصہ پہلے ہمیں بہت ساری ویڈیوز ایسی ملی کہ لوگوں کو لوٹنے کے دوران جو ہے نا زخمی کیا جی جی گیا، ان کا جی مرڈر بھی کیا گیا اور بعد میں وہ لوگ پکڑے بھی گئے۔ صحیح تو یہ جو ہے نا جو حکومت کی طرف سے میں سمجھتا ہوں سی سی ٹی وی کیمراز سے ان کی مدد سے پکڑے گئے، تو میری طرف سے ایک یہ ہوگا کہ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو ایک تو تھانوں کی تعداد بڑھانی چاہیے، صحیح اور دوسرا جو ہے یہاں ویجیلنس جو ہے نا بہت ضروری ہے، جی جی پیٹرولنگ بہت ضروری ہے۔ اسٹریٹ پیٹرولنگ کی بات کریں اسٹریٹ آپ، صحیح یہ جتنا ہم رکھیں گے اتنی جو ہے جرائم رکیں گے۔ یہاں پہ جو ہے نا ہم دیکھتے ہیں پولیس بہت اچھا کام کر رہی ہے، ہماری حکومت کے جو وسائل ہیں اس حساب سے وہ کر رہی ہے، صحیح لیکن اس کو صحیح مزید جو ہے سخت سے سخت کیا جائے اور اس کی پیٹرولنگ بڑھائی جائے، اور ایسے کرمنل جو ہے ان کو جو ہے نا باقاعدہ جو کرمنل جیلوں میں رہ کے آئے ہیں، جی جو جی پہلے جی اس جی طرح کے جرائم میں ملوث ہیں، ان کے اوپر نہ صرف نظر رکھی جائے اور بلکہ جو ہے عوام کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر کوئی مشہور شخص دیکھتے ہیں تو اس کو 15 کے ہمارے پاس موجود ہے، 15 کے اوپر کال کریں یا صحیح ایمرجنسی صحیح نمبر دیے جائیں، اس کے اوپر جو لوگوں کو انفارم کیا جائے، جی جی اور سوشل میڈیا کے ذریعے بھی ہم اس کو جو ہے نا وہ کر سکتے ہیں، تو یہ ایک بہت ضروری ہے۔ اسٹریٹ کرائم کا خاتمہ ہوگا تو لوگ جو ہے دیکھو ہر شخص جب کوئی گھر سے نکلتا ہے، اگر کوئی ویرانی جگہ ہر جگہ پہ تو حکومت جو ہے نا وہ اپنے یا پولیس اپنے لوگ جو ہے نا نہیں کر سکتی کہ جو ہے نا صحیح وہ، صحیح لیکن یہ ہے کہ اس کو ٹیکنالوجی کے ذریعے ہم اس کو پکڑ سکتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے اور ساتھ میں جب لوگ پکڑے جائیں ان کو کیفر کردار تک بھی پہنچائیں۔ ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ملزمان پکڑے جاتے ہیں، جب ان کے ویک کیس بنائے جاتے ہیں یا لوگوں کی طرف سے اس کو رپورٹ نہیں کیا جاتا، وہ جو ہے نا خاموش سے جا کے بیٹھ جاتے ہیں، یا ان کو آگے تھانوں میں جا کے رپورٹ کرتے ہوئے رسپانس بہتر طریقے سے نہیں صحیح ملتا، تو صحیح لوگ اس وجہ سے نہیں کرتے۔ تو جو شخص جو ہے ایسے واقعات کی رپورٹ نہ کرے، جو ایکشن نہ لے پولیس والا، اس کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، اور ہمیں بھی اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے کہ ہم کم سے کم جو ہے نا اس واردات کی، اس زیادتی کی جو ہے نا جا کے انفارمیشن دیں تاکہ اس کے اوپر جو ہے قانون حرکت میں آئے اور وہ چیزیں جو ہے نا اس کی روک تھام کے سدباب کیے جائیں۔ صحیح اچھا یہ جو آپ اب بات کریں، کیونکہ اداروں کی اگر بات کی جائے تو میاں محمد شہباز شریف صاحب نے، ہم نے دیکھا جس طرح انہوں نے ایف بی آر کے افسران کے خلاف کارروائی کرائی، پھر اس کے بعد کل انہوں نے بڑی اہم سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا جی جو بجلی میں اضافی یونٹ ڈال دیتے ہیں خود ساختہ طور پر اور پھر وہ عوام کو تنگ کر رہے ہیں، عوام دشمن عناصر انہوں نے ورڈ استعمال کیا، تو یہ کتنا خوش آئند ہے جو کہ اداروں کا احتساب کا پروسیس ہے ملک کے لیڈر کی طرف سے، اور پھر اس کے بعد اس طرح کی آواز آنا کہ سسٹم کو بہتر بنانے کی بات کی جا رہی ہے، تمام تر چیزوں کی اگر بات کریں تمام تر اداروں کی، تو یہ کتنا خوش آئند ہے؟ دیکھیں بات تو بالکل خوش آئند ہے، لیکن اس کو ڈیٹرمائن کون کرے گا؟ جی اب جو جس طرح کے لوگوں کے یہ بلز آ رہے ہیں اس کے اوپر جو ہے اضافی بل بنا کے بھیجتے ہیں، تو تھوڑا سا لوگوں کو جو ہے آگے ایسی آسانی پیدا کر دیں کہ بالکل خوش آئند بات ہے، اس کے اوپر ہونا چاہیے، لوگ بہت پریشان ہیں جی کہ جب کسی کے جو ہے نا اضافی یونٹ کا تعین کون کرے گا، اس کے لیے ان کے پاس کمپلینٹ سینٹر ہونے چاہیے جی جی جس کے اوپر لوگ جا کے بآسانی اپنے ایریاز کے اندر وہ جا کے اس کو چیک کروائیں، یا ان کا بل غلط آیا ہے تو اس کے اوپر ایکشن فوراً ہونا چاہیے، اس کے اوپر اس کا مسئلہ فوراً حل ہونا چاہیے، اور جو میٹر ریڈر اس کے اندر ملوث پایا جاتا ہے یا جو لوگ جو ہے نا اضافی یونٹ بنا کے جو اس کو ڈال رہے ہیں
उनके खिलाफ बिल्कुल एक्शन होना चाहिए और फौरी तौर पे जो है ना अगर ये चीज़ पकड़ी जाए तो उसके खिलाफ जो है ना उनके अपने डिपार्टमेंट की तरफ से भी कंप्लेंट जानी चाहिए और हम जो पब्लिकली भी उनके खिलाफ कंप्लेंट जानी चाहिए और उसका बिल्कुल गवर्नमेंट ने वज़ीर आज़म साहब ने कहा जी कि जी इसको जो है ना FIU को कहेंगे कि ऐसे लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करें। तो मैं समझता हूँ होना चाहिए क्योंकि लोग पहले से बहुत परेशान हैं और हुकूमत को चाहिए कि इनको रिलीफ देना चाहिए। महंगाई की वजह से, इन बिजली के बिलों की वजह से आपने देखा कि लोग आए दिन जो है ना वो हुकूमत को नोटिस दिलाने के लिए जो है ना वो प्रोटेस्ट भी करते हैं और उनको जो है ना वो याददाश्त भी पैदा करते हैं कि हमारे साथ ये मसाइल हैं और ये बिल्कुल अच्छी बात है, इसके ऊपर खास तौर पर होना चाहिए। सही। अच्छा, कमिंग बैक टू द सेम टॉपिक, मैं चूंकि मुझे बीच में एक सवाल आ गया तो मैंने किया। अच्छा, अगर क्राइम की बात करें तो एक और बड़ा तासुर है, हम FIR कटवाते हुए घबराते हैं, रिपोर्ट करते हुए रिपोर्ट नहीं करते, हम कहते हैं नहीं जी इसमें और मज़ीद चीज़ें ख़राब हो जाएंगी या हमें तंग किया जाएगा या इस तरह को कोई तासुर है तो नहीं। क्या ये तासुर दुरुस्त है कि मज़ीद तंग किया जाएगा या इस तरह मलाम किया जाएगा या बिला वजह की सिचुएशन क्रिएट की जाएगी, या अगर रिपोर्ट नहीं करेंगे तो इंसाफ कैसे मिलेगा? देखिए बिल्कुल तासुर बिल्कुल सही है और लोग रिपोर्ट भी करते हैं लेकिन उनको वो रिस्पॉन्स नहीं मिलता। सही। तो हमारा जो ये एडमिनिस्ट्रेशन का निज़ाम है जिसमें हमारे पुलिस के ख़ास तौर पे हैं और यहाँ काफ़ी लोगों को शिकायत पाई जाती हैं और मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से भी जो है ना वो गुजारिश करूँगा कि हमारे जो थाने हैं उनकी कारकर्दगी को बेहतर किया जाए। जिस तरह हुकूमत एक बेहतर इनिशिएटिव ले रही है इसके ऊपर भी थोड़ी सी तवज्जो दे दे। लेकिन पहली बात तो ये है कि थानों को आप जो है ना फैसिलिटेट करें, उनके ऊपर नफरी कम है। सही। दूसरा उनके पास स्टाफ की कमी है और तीसरा उनके पास वसाइल कम है। राइट। उनको बाकायदा न सिर्फ वसाइल दिए जाएँ और साथ साथ उनको ट्रेनिंग भी दी जाए और लोगों के लिए आसान बनाया जाए कि वो थाने में जाते हुए वो एक खौफ का शिकार ना हो। सही। लेकिन जिस तरह रियासत की जिम्मेदारी जानो माल की हिफाजत करना जो है ना अवाम के उनका अवलीन तरजीह है, जी। इसी तरह पुलिस का भी काम है कि जो है ना अवाम की खिदमत करे और अगर कोई शख्स जायज़ शिकायत लेके जाता है, उसके साथ कोई वाक़या होता है तो उसकी FIR दर्ज करें। ये तासुर बिल्कुल पाया जाता है कि पुलिस की तरफ से जब कोई इंसिडेंट होता है तो उसको डिले किया जाता है। उस डिले का फ़ायदा उस क्रिमिनल्स को मिलता है क्योंकि SHO अपनी कारकर्दगी कभी ख़राब नहीं करना चाहता। तो SHOs को पाबंद किया जाए कि अगर आप देखते हैं कोई स्ट्रीट क्राइम्स है या कोई जिस तरह के जराइम जो है ना उस इलाके में हो रहे हैं, वो उस SHO की जिम्मेदारी बनती है कि उसको जो है ना फौरी उस पर एक्शन ले और इंटेलिजेंस जो नेटवर्क है वो हमारा बढ़ाया जाए और वहाँ पे जो है ना बाकायदा उसको मॉनिटर किया जाए कि जो लोग वहाँ जा रहे हैं क्या उनके मसाइल सुने जा रहे हैं, नहीं सुने जा रहे हैं। अगर उसका अल्टरनेट रेमेडी, जिस तरह हम पुलिस के आला अफसरान हैं, हमारे पास SP है, DSP, उनको हम कंप्लेन करते हैं, वैसे कंप्लेन सेंटर बनाया जाए जो क्विकली जो है उस कंप्लेन को बाकायदा उन डिपार्टमेंट को मूव करें और डिपार्टमेंट को पाबंद करें कि जी आपने इस टाइम के अंदर इसके ऊपर एक्शन लेना है और ये इस शहरी का जो है ना मसला आपने हल करना है। ये थोड़ा सा अगर जो है ना मैं समझता हूँ हुकूमत इसके अंदर बेहतरी लेकर आएगी तो ये इसमें फ़ायदा आवाम को मिलेगा और आवाम को एक रिलीफ मिलेगा और उनके मसाइल भी हल होंगे। जो बहुत सारे केसेस जो है ना मैं समझता हूँ अदालतों में जाने से पहले वो थानों के अंदर जो है ना वो रिजॉल्व हो जाएंगे। बिल्कुल सही है। अच्छा, एक और चूँकि आप उसी शोबे से वाबस्ता हैं, चलें FIR भी कटा दी हमने, फिर ये मामला अदालत में भी चला जाता है, वकील करने का जो प्रोसेस है इस पर भी हम काफ़ी सारी कोताहियाँ कर जाते हैं। अक्सर और बेशतर हम कहते हैं नहीं जी पैसे बचा लिए जाएं, कोई अच्छा वकील ना किया जाए, या फिर इस तरह की बड़ी सारी मिसकंसेप्शंस हैं। वकील करने का प्रोसीजर क्या होना चाहिए? वकालत का शोबा बड़ा जो किसे कहेंगे कि बड़ा मोतबर शोबा है, किसी को डिफेंड करना, किसी को इंसाफ दिलाना, ये इसका प्रोसेस क्या होना चाहिए? आवाम इससे भी ज़रा थोड़ा सा लैग करती है इन्फॉर्मेशन। देखिए वकील तो सब कोई छोटा बड़ा नहीं होता, वकील सब एक जैसे हैं, लेकिन हाँ सीनियर जूनियर की बात होती है जी, एक्सपीरियंस की बात होती है, तजर्बे की बात होती है, तजर्बे की बात होती है। एक फ्रेश वकील होता है, एक जो है ना सीनियर वकील होता है, तो उसके अंदर फ़र्क होता है। तो देखिए आपको अपनी मर्ज़ी का वकील करने का हक हासिल है, लेकिन बेहतर ये होता है कि जो शख्स जिस फील्ड का एक्सपर्ट है, अगर वो दीवानी केसेस करता ये है, बड़ा आम चीज़ है, सही। अगर वो प्रॉपर्टी के केसेस करता है तो आप उससे बेहतर ये है कि आप उससे कॉन्टेक्ट करें। अगर जो फौजदारी केसेस करता है आप उस फौजदारी वाले से करें, क्योंकि हर शख्स की एक अपनी फील्ड होती है, स्पेशलिटी वो अपने इस फील्ड का जो स्पेशलिस्ट होता है उसको अंदाज़ा होता है कि मैंने ये काम किस तरीके से करना है। तो इसके ऊपर जो है ना वो आपको खुद नहीं पता तो आप दोस्तों से पूछें, आप मालूमात करें, आप उसके बाद देखें कि जी मैं जिस शख्स को जो है ना वो अपना मामला दे रहा हूँ, जी जी, क्या वो इस काबिल है कि वो मेरी जो है ना हेल्प कर सकता है। जी, तो मैं समझता हूँ कि वैसे अवाम बड़े होशियार हैं और उन लोगों को पता होता है इस तरह का जो है ना वो, और यकीनन जो है ना वो कोशिश करते हैं। और मेरा वकील कोई भी हो वो हमेशा अपने क्लाइंट को रिलीफ दिलाने की कोशिश करता है, चाहे जो है वो सीनियर हो या जूनियर हो। हर शख्स का ये जो है ना कानूनी बिल्कुल ठीक और इखलाकी हक होता है कि अगर वो किसी का मैटर लेता है उसकी जो है ना वो बिल्कुल जो है ना वो हेल्प करता है। लियाकत साहब बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस, आपने वक्त निकाला। यहाँ लेते जी छोटी सी ब्रेक के बाद आएंगे तो बात करेंगे एक और टॉपिक पे। कीप वॉचिंग डिबेट एट।
मजे मजे के काम हमारे, एक्साइटिंग है खेल ये सारे। मजे मजे के काम हमारे, एक्साइटिंग है खेल ये सारे। चलो एक्सपेरिमेंट करते हैं, खेल के पीछे क्या है देखते हैं। समझ सके हर चीज को हम बेहतर, खेलो सीखो ढूंढो फन फैक्टर, फन फैक्टर, फन फैक्टर। खेलो सीखो ढूंढो फन फैक्टर, फन फैक्टर, फन फैक्टर। खुदा करे मेरी अर्ज़े पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे सदियों, यहाँ खिजा को गुजरने की भी मजाल ना हो। घनी घटाएं यहाँ ऐसी बारिश बरसाएं कि पत्थरों से भी रोईदगी महाल ना हो। खुदा करे कि ना हम हो सरे वकारे वतन और इसके हुस्न को तशवीश माहो साल ना हो हर एक फर्द तहजीब व फन का ओजे कमाल, कोई मलूल ना हो कोई खस्ता हाल ना हो। खुदा करे मेरे एक भी हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो जिंदगी वबाल ना हो। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और हमने अनाउंस किया था कि हम बात करेंगे बच्चों को पढ़ाने के हवाले से, क्योंकि हम देखते हैं कि जब जहाँ तालीमी निज़ाम की बात की जाती है, वहाँ जहाँ हुकूमतें बहुत ज़्यादा प्रोएक्टिवली काम करते दिखाई देती हैं, वहाँ सिविल सोसाइटी का बहुत बड़ा किरदार है। और अगर हम अपने ही लोगों की बात करें तो ऐसे बहुत से अनसंग हीरोज़ हैं जो कि इस पर्टिकुलर प्रोफेशन को आगे लेके जाने में बड़ा अहम किरदार अदा कर रहे हैं। आज के जो मेहमान हैं हमने उनको दावत दी, उनका ताल्लुक भी एक ऐसी ही टेक्नोलॉजी कंपनी से है जिसको वो बहुत बखूबी अंदाज से चला रहे हैं। और अगर बात की जाए बच्चों को पढ़ाने के लिए तो कार्टून्स और फिज़िकल गेम्स के ज़रिए तालीम देने का ये प्रोसीजर है। बहुत खुशाइंद है कि जिस तरह टेक्नोलॉजी की इंटरवेंशन है, हुकूमतें भी बहुत ज़्यादा बात करती हैं कि टेक्नोलॉजी को प्रमोट करने की बात की जा रही है। बारल जी, किस तरह किया जाता है, बच्चों को किस तरह मोटिवेट किया जाता है? डेफिनेटली कुछ बड़ा एक पॉजिटिव फैक्टर है कि बच्चे गेमिंग के ज़रिए थोड़ा बेहतर पढ़ सकते हैं और थोड़ा बेहतर अंदाज से परफॉर्म भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पेरेंट्स को किस तरह समझाना पड़ता है कि वाकई ये तालीम का के टूल्स हैं कि तालीम को प्रमोट किया जा सकता है। इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मायरा सिद्दीकी, CEO को फाउंडर हैं chiragtech.com। मायरा, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मायरा, एक तो सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट किस तरह आया बच्चों को कार्टून्स के जरिए पढ़ाना या फिर फिजिकल गेम्स के जरिए? क्योंकि ज़ाहिर है जहाँ खेल की बात आती है वहाँ एक हमारा कॉन्सेप्ट ये कहता है कि नहीं, टाइम वेस्ट हो रहा है, हम बच्चों को तालीम की तरफ लेके जाएं। तो पहले इस चीज़ को ब्लेंड करने का ख्याल किस तरह है, ज़रा इस पर रोशनी डालिएगा। तो आई थिंक मेरे अपने अंदर के बच्चे से आता है एक तो कार्टून्स का, बिकॉज बचपन से अब तक आई कैन से कि मैं कार्टून्स देखती आई हूँ। बचपन में अफरा तफरी के लिए देखती थी, लुत्फानंदोज़ होने के लिए। फिर जब बड़ी होने लगी, एंड बाय बड़ी आई मीन अडल्टहुड में जब चली गई, तो फिर एक डी स्ट्रेस होने का तरीका बन गया। मतलब मैंने इतने कार्टून्स देख लिए थे कि मैं बेसिकली जैसे यूनिवर्सिटी के बाद ब्रेक आता है जॉब का, या जॉब के बाद नेक्स्ट जॉब का ब्रेक आता है, तो उसके दरमियान मैं सुबह को उठ के अपना नाश्ता बच्चों की तरह, मेरा 11 बजे होता था, कार्टून्स के साथ करती थी। और मैंने इतने देख लिए थे कि अब मैंने कहा अच्छा 3+ नहीं, अब 7+ नहीं, अब सिर्फ 14+ देख सकती हूँ। तो आई थिंक एक तो ये, और दूसरा मेरे साथ साथ अभी रिसेंटली मेरे 2 भांजे हैं, एक की उम्र 2 साल है और दूसरे की 4 साल है। तो मैं उन्हें भी ऑब्जर्व करती थी कि वो सबसे ज़्यादा टीवी से ही सीख रहे थे। एंड कार्टून्स में ये होता है कि उन्हें लगता है उन्हें मज़ा आ रहा है उनके लुत्फ़अंदोज़ी के लिए,
تو اس طرح نا تھوڑی سی آپ ایجوکیشنل لرننگ سنیک ان اس میں کر ڈال سکتے سکتے ہیں. ہیں، بالکل. بالکل صحیح. اور بچے تو مطلب انہیں جو کرنا ہوتا ہے وہ انہیں کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ان سے آپ ریزن نہیں کر صحیح، سکتے. صحیح. تو میں نے یہ نوٹس کیا کہ وہ انگلش کارٹونس کے ذریعے سیکھ رہے تھے, جیسے کوکو میلن ٹائپ کے پروگرامس ہیں, بلپی کافی مشہور ہیں یوٹیوب نیٹ فلکس پہ. تو میں نے سوچا یہی چیز اردو میں بھی تو کر سکتے ہیں. اینڈ آئی تھنک ایک اس کا جو بنیادی مطلب مقصد ہے, یا جہاں سے یہ آئیڈیا اٹھتا ہے چراغ کا, ایک تو اس کا معنی جو چراغ کا یہ ہے کہ بیسیکلی ایک کوئی آبجیکٹ ہو جو اپنی سراؤنڈنگس کو لائٹ اپ کر دے. اینڈ آئی فیل کہ میری اپنی پرسنل ایجوکیشنل جرنی جو رہی ہے, لاسٹ میں نے ڈگری جو حاصل کی تھی ماسٹرس کی ڈگری تھی, تو میں نے اپنی زندگی کو چراغا ہوتے ہوئے دیکھا ہے تعلیم کے ذریعے. کیا بات ہے, یہ بڑی اچھی بات ہے, کیونکہ دیکھیں جہاں تعلیم کی بات آتی ہے یقیناً وی اسپیک ویری ہائی آف اٹ, کیونکہ پڑھا لکھا انسان ہی معاشرہ بدل سکتا ہے. اچھا, چیلنجز کی اگر بات کریں تو میری نزدیک سب سے بڑا چیلنج تو یہ نہیں ہوتا ہوگا کہ پیرنٹس کو موٹیویٹ کرنا, نہیں یہ بچہ کارٹون تو دیکھ رہا ہے لیکن دس از بیکاز آف ہز ایجوکیشن پروسیجر, نہ کہ صرف یہ ٹائم ویسٹ کر رہا ہے. کیونکہ ہمارے یہاں ایک کنسیپشن ہے کہ اگر ٹی وی کے آگے بیٹھا ہے تو بچہ ٹائم ویسٹ کر رہا ہے, اگر فزیکل گیمز کے اندر بچہ بہت زیادہ اچھا پرفارم کرے اسے بھی کہیں نہ کہیں ڈیموٹیویٹ کیا جاتا ہے کہ نہیں پڑھو, کتاب زیادہ ضروری ہے, تم نے کتاب کے تھرو ہی بننا ہے. تو ہم جو ڈفرینٹ موڈز ہیں ایجوکیشن کے, جو کہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کی مد میں ہم دیکھتے ہیں کہ بچے اگر اچھا پرفارم کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں تو انہیں کہیں نہ کہیں روکا جاتا ہے پیرنٹس کی طرف سے بھی یا گھر والوں کی طرف سے. اس کو کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا. تو بیسکلی ہم آپ تھوڑا سا یہ سمجھے کہ ہمارے دو جیسے یوٹیوب چینلز ہیں, ٹھیک ہے, یوٹیوب کڈس پہ بھی, نارمل یوٹیوب پہ بھی, چراغ کڈس ٹی وی کے نام سے اینڈ چراغ اردو رائمز اینڈ اسٹوریز کے نام سے. تو بیسکلی ہم پہلی دفعہ جب بچے کے سامنے آتے ہیں وہ آلریڈی ٹی وی دیکھ رہا ہوتا ہے, اس کے امی ابو آلریڈی کمپلین کر رہے ہوتے ہیں گھنٹے سے ٹی وی دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب اس نے پتہ نہیں کیا سیکھا ہے کیا نہیں سیکھا ہے, اور میں نے مانیٹر بھی نہیں کیا اس نے کیا سیکھا. اب اس لیول پہ جب ماں باپ کمپلین کر رہے ہیں اس چیز کے بارے میں, اب اگر انہیں نظر آئے کہ ایک دم سے بچہ اردو کا کارٹون دیکھ رہا ہے جس میں سے آبا سا سکھایا جا رہا ہے, تو وہ بولتے ہیں یار ایٹ لیسٹ اگر ٹی وی دیکھ رہا ہے کچھ سیکھ تو رہا ہے. یہ آلریڈی بچوں کو اردو سیکھنے میں کافی دقت ہوتی ہے. ون آف دا ریزنز اس کہ ہمارا ایز اے سوسائٹی فوکس نہیں ہے اس پہ. ہم اردو میڈیم کو انگلش میڈیم ایجوکیشن سے کم مطلب حالانکہ ایسا ہونا نہیں چاہیے, اردو ہماری قومی زبان ہے, ہمیں اسے ایٹ پار لے کے جانا چاہیے. بالکل. آبویسلی ایشو یہ ہے کہ ہم ایک فارمر کالونی ہیں, تو ہم برٹش راج کی وجہ سے انگلش آئیڈیلائز بھی کرتے ہیں. بالکل آئیڈیلائز, جو ایک گورا کمپلیکس کہتے ہیں. بالکل. اینڈ تو بیسکلی ایک ہم وہ بچہ آلریڈی ٹی وی دیکھ رہا ہوتا ہے تو پیرنٹس کے لیے ہوتا ہے اچھا یہ لیسر ایول ہے, ٹھیک ہے, ایٹ لیسٹ کچھ سیکھ تو لے گا, کچھ سیکھ رہا ہے, ایٹ لیسٹ اس سے بہتر ہے. بالکل. اینڈ دوسرا جو ہم نے نوٹس کیا, ایک تو ہم زیادہ تر جو ہے ہم فاؤنڈیشن اسکولس کے ساتھ کام کرتے ہیں, مطلب جیسے ہو گیا ٹیچ دا ورلڈ فاؤنڈیشن, جو کہ بیسکلی فیکٹری ٹاؤنس میں ایمرجنسی سچویشن کے مائکرو اسکولس بنے ہوئے ہوتے ہیں. اینڈ اس میں بیسکلی ہم نے یہ نوٹس کیا کہ ایک تو میڈیم آف انسٹرکشن جو ہے, جو بچہ ہر دن زبان بولتا ہے وہ ہونا لازمی ہے, کیونکہ اگر اسے انگریزی میں سکھائیں گے تو اس بچے کی فرسٹ لینگویج ہوگی سندھی سرائے کی, سیکنڈ لینگویج اردو کی کیونکہ وہ نیشنل ہے, اب تھرڈ لینگویج انگلش میں پتہ نہیں سے سمجھ آ کے آ رہا ہوگا, بالکل ہی کھچڑی بن رہی ہوگی. تو ایک تو اس کی وجہ سے ہمارا اردو کا فوکس رہا ہے, اینڈ انشاءاللہ ٹورڈز دی اینڈ آف دس ایئر ہم لوگ سندھی میں بھی ایکسپینڈ کریں گے. اینڈ پھر اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ ہم نے انیشلی سوچا ہم ایپ بنائیں گے, یوٹیوب کو ہی ہم مطلب پینیٹریٹ کریں گے اس طرح کے علاقوں میں, بٹ دین وی ریئلائز کہ پاکستان کا اسٹیٹ آف ٹیکنالوجی تھوڑا سا مطلب ابھی پیچھے ہے. انٹرنیٹ پینیٹریشن, اسمارٹ فون پینیٹریشن, ایون الیکٹریفیکیشن آئی تھنک اراؤنڈ 95% اب آ گئی ہے پاکستان میں, بٹ 5% بھی پاکستان کا بہت بڑا اماؤنٹ ہوتا ہے نا. تو پھر ہم نے سوچا کہ ہمیں گیمز ہی کھلانا ہے نا, ضروری ہم ایک موبائل سے کھلائیں. مطلب جب یہ سب ٹیک نہیں ہوتی تھی کہ بچے کھیلتے نہیں تھے. بالکل صحیح. تو پھر وی ٹک اے اسٹیپ بیک اینڈ وی ور لائک پاکستان میں پچھلا کون سا بورڈ گیم بنا تھا, ہم نے سوچا لوڈو, میں کہا نہیں وہ انڈین ہے, میں سوچا کیرم, نہیں وہ بھی انڈین ہے, اونو, نہیں وہ امریکن ہے. اس لیے کہ پاکستان میں بورڈ گیمز نہیں بنتے, ٹھیک ہے. تو وی ور لائک کہ ہمیں جو چیزیں سکھانی ہیں اس کی گیمنگ میکنزم بناتے ہیں, لیکن ساری وہ فزیکل بیسڈ ہوگی. اب اس میں ایک جو ایڈوانٹیج آ رہی تھی نا, ایک تو جو والدین کہتے ہیں اسکرین ٹائم مجھے اپنے بچے کا کم کرنا ہے, وہ ہم نے کم کر دیا. بالکل بالکل, وہ ہم نے کم کر دیا. دوسرا, بچے جب اسکرینز میں لگے ہوئے ہوتے ہیں نا, ایون دو ایک میری سائڈ جو ڈیجیٹل ہے, آئی اسٹل ریئلائز اٹ, رائٹ, بچے جب اسکرینز میں لگے ہوئے ہوتے ہیں ان کی سوشل اسکلز بہت کمپرومائز ہو رہے ہوتے ہیں. اینڈ آئی بلیو کہ اب میرا جو لیول ہے میرے کریئر کا, یا جو میرا ایکسپیرینس ہے چھوٹا سا ہی ہے آنیسٹلی کریئر ورلڈ میں,
آئی فیل کہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو اسکل ہوتا ہے، ہنر ہوتا ہے ایک انسان کے لیے، وہ یہ ہوتا ہے کہ اگلے انسان سے اپنا کام کیسے کروانا. لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے سوشل اسکلس کو ایک سرٹن لیول تک پالش کرنا ہوتا ہے، خاص طور سے اپنے کمیونیکیشن اسکلس. تو وہ والی جو چیز ہے نا ان فزیکل گیمز میں آ جاتی ہے، کیونکہ ایک دوسرے کے اوپر ریلائی کرتے ہیں، ٹیم اسپورٹس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے ہمارے گیم ہے ٹریویا جمپ، اس میں جس طرح ٹریویا کی میکینزم ہوتی ہے، جس طرح شاید آپ نے دیکھا ہو آر یو اسمارٹر دین اے 5th گریڈ، تو اس کا اردو ورژن ہے اپ ٹل 5th گریڈ. تو بچے بالکل یہیں بنایا ہے ہم نے، پچھلے ہفتے ہی لانچ کیا ہے ایکچولی، اینڈ اٹ کین بی باٹ فرام آور ویب سائٹ کالڈ chiragtech.com. تو اس میں بیسکلی ہم نے یہی کیا ہوا کہ فن فیکٹس ہوتے ہیں ٹریویا، لیکن بچے ایک دوسرے کے اوپر ریلائی کرتے ہیں فار دی آنسر. ٹھیک ہے، ایک تو انہیں پھر دوسری طرح کے لوگوں سے کام کے ساتھ کام کرنا آتا ہے، کولیبریشن، ٹیم اسپرٹ. اینڈ دوسرا جب فزیکل گیمز آتے ہیں نا تو ریسرچ کہتی ہے کہ جب آپ کسی ٹیم اسپورٹ بھی کھیلتے ہیں، ٹیم اسپورٹ ہی ہوتا ہے، جس طرح ہاپ اسکاچ ہے اس کا میکینزم ہے اس کا. ٹھیک ہے، جب آپ کسی کے ساتھ ٹیم اسپورٹ کھیلتے ہیں، آپ ان کے ساتھ ان کے اوپر ریلائی کر رہے ہوتے ہیں، ایک تو آپ کو مزہ بھی آ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ٹرسٹ بھی بلڈ ہو رہا ہے. تو اس میں آکسیٹوسن نام کا ایک کیمیکل ہوتا ہے جو آپ کے برین میں پروڈیوس ہوتا ہے، اس کو بیسکلی بانڈنگ کیمیکل کہتے ہیں. اور پھر دوسرا جو ہوتا ہے جیسے آپ جم جاتے ہیں یا آپ کوئی بہت مشکل چیز، مطلب آپ کوئی چیز اچیو کر پاتے ہیں تو اس سے ڈوپامین ریلیز ہوتی ہے. تو یہ دو چیزیں جو ہوتی ہیں نا، ایک تو خوشی کا احساس، اکامپلشمنٹ کا احساس، دے ویری ہیلدی. ڈوپامین، اکامپلشمنٹ، آکسیٹوسن، آئی کین ریلائی آن پیپل. اور مجھے اب سمجھ آ گئی سوشل سیٹنگ میں میں کولیبریٹ کیسے کروں. اچھا یہ بتائیں کہ یہ انڈیویجول کیپیسٹی میں آپ نے اس کو پڑھانا شروع کیا بچوں کو، یا پھر اسکولس کی طرف بھی آپ نے اس کو رجوع کیا کہ وہاں بھی انٹروڈیوس کرایا جائے، جو کنونشنل ایجوکیشن ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑا اچھا ٹول ثابت ہو سکتا ہے ٹیکنالوجی کے ساتھ، کیونکہ ظاہر بچوں کو دے ویل ورسڈ ود ٹیکنالوجی، آبویسلی بتانا نہیں پڑتا آج کل کے بچے کو، ہم شاید پیچھے ہیں، لیکن یہ ایک بڑا اچھا ٹول ثابت ہو سکتا ہے ایٹ پار ود کنونشنل ایجوکیشن. تو اس کو اسکولس بھی متعارف کرانے کی کوئی اس طرح کی آپ نے کیمپین چلائی ہے؟ جی، تو ہم نے شروع جو کیا تھا، ہم نے آؤٹ اسکول فاؤنڈیشنز کے لیے ہی بنائے تھے. ہمارے جو پارٹنر ہیں ٹیچ دی ورلڈ فاؤنڈیشن، بیسکلی وی یوز دیم ایز آر ٹیسٹ گراؤنڈ. ان کے لیے بنائے بیسکلی دو ٹیسٹنگ کے فیزز تھے. ایک انیشیل ٹیسٹ تھا، اس پہ پروٹوٹائپ بنا کے ٹیسٹ کیا، ویڈیو ریکارڈ کی. پھر اس کے بعد ہم نے فائنل بنایا اور ابھی وہ پائلٹ سٹیج چل رہا ہے ان کے ساتھ. ان کے 125 مائکرو اسکول کا انہیں کانٹریکٹ ملا تھرو سندھ، اینڈ اس میں سے ہم نے 5 کے لیے وہ کر لیے فلفل آرڈر، جو ہمارا پائلٹ سٹیج ہے. اب بیسکلی وی ریئلائز کہ ہم جب بھی کسی کو میں بتانے جاتی تھی ایسی سوشل سیٹنگ پہ بھی کہ ہم یہ کرتے ہیں، وہ بولتے ہیں کہاں خرید سکتے ہیں. لائک B2C ایک مارکیٹ ہے تو اسے بھی اویلیبل کرنا چاہیے. تو پچھلے ہفتے ہی ہم نے B2C پہ لانچ کیا ویب سائٹ پہ. اب بیسکلی ہمارا نیکسٹ اسٹیپ، جیسے آپ نے پوچھا کہ اسکولز میں اویلیبل ہے یا نہیں، اینڈ بائی اسکولز میرے دماغ میں پرائیویٹ اسکولز آتے ہیں. تو ہماری کئی اسکولوں سے بات چل رہی ہے ریگارڈنگ اویلیبلٹی آف دیز گیمز. بٹ تھوڑا سا ہمارے یہاں یہ ہے کہ جیسے آپ نے شروع میں کہا کہ کھیل کو تعلیم یا تعلیم کا ذریعہ نہیں سمجھا جاتا، تو میری اکثر بات ہوتی ہے اسکول سے، نام میں کسی کا نہیں لوں. اپنی بات کروں تو میں نے زیادہ کھیل سے سیکھا ہے. بالکل میں نے ایکچولی اسپورٹس سے بہت سیکھا ہے، ٹیم ورک. تو ہماری کئی اسکول سے بات چل رہی ہے، لیکن پھر یہ ہوتا ہے کہ ایک تو اسکول کا، پرائیویٹ اسکولس کی بات ہوئی، ایک تو ان کا فوکس رجحان اردو کی طرف ہو، وہ لیڈرشپ کا، اونرشپ کا ہو، بڑی اچھی بات ہے بالکل، اور جو کہ کم ہوتا ہے پرائیویٹ اسکولس میں آج کل. اور دوسرا انہیں یہ سمجھو کہ کتاب کے علاوہ بہت اس طرح بہت ٹولز ہیں جس سے بچے سیکھ سکتے ہیں. جیسے میں بسائڈز چراغ، میرے کو فاؤنڈر بھی ہیں بائی ان کا خوشحال ہے، بسائڈز رننگ چراغ میں پارٹ ٹائم انٹرپرینورشپ بھی پڑھاتی ہوں انڈر گریڈ میں، KSBL بلکہ اٹس رائٹ اپ دی روڈ. تو وہاں میں 3rd ایئر کو پڑھاتی ہوں. اور وہاں میرا یہی ہوتا ہے کہ انٹرپرینورشپ یا بزنس شروع کرنا یا آپ ایک کتاب سے نہیں پڑھ سکتے. ٹھیک ہے، آپ کو ایکسپیرینس کرنا ہوتا ہے، اور جب تک آپ فیل نہیں کرتے یا فیلئر کے پاس نہیں ہوتے آپ کو سمجھ نہیں آتی. بالکل، تو میں کسی کتاب سے نہیں پڑھاتی. اینڈ آئی فیل کہ وہی والی ایتھوس جو ہے مجھے بچوں کے اندر بھی لانی ہے. پریکٹیکل اپروچ کے تھرو پڑھانے کی آپ بات کریں، یہ بڑا خوشائند عمل ہے. ہم نے دیکھا کہ بہت لیٹ ہم نے سیکھا ایز اے سوسائٹی، بٹ ناؤ وی ریئلائز کہ پریکٹیکل اپروچ بڑی ضروری ہے. انفیکٹ جو ہمارے بڑے ہنر کی بات کیا کرتے تھے، میرے خیال سے یہ اسی سے جڑی بھی ایک کڑی ہو سکتی ہے. اچھا، کون سے گریڈز کو کیٹر کرتے ہیں آپ لوگ اسکولنگ لائف کی اگر بات کی جائے تو، اسٹارٹنگ فرام وچ گریڈ ٹو وچ گریڈ، اور پھر آگے کیا پلانز ہیں یہ بھی بتائیے گا.
تو ابھی ہم لوگ بیسکلی پرائمری اسکول پہ فوکس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. ہماری 2 ایمز ہیں. ایک تو اردو کو کول کرنا زبردست زبردست. کارٹونز اور گیمز, بالکل کارٹونز اور گیمز کے ذریعے. ہاں اس کا بڑا فقدان بھی ہے ایکچولی, ہم دیکھا جاتا ہے ڈیجیٹل میڈیا. اینڈ دوسرا جو ہے, جو لوگ صرف اردو بول پاتے ہیں پاکستان میں, ان کی بولنے کی صلاحیت کو استعمال کر کے انہیں پڑھنا لکھنا سکھانا. زبردست. وہ بھی بچے ہیں تو آبویسلی گیمز اور کارٹونز کے تھرو زیادہ آسانی سے سیکھ پائیں گے. تو بیسکلی پرائمری اسکول کا فوکس ہے. پاکستان میں پرائمری از گریڈ 1 to grade 5. ہم اس میں ارلی ایجوکیشن ملا دیتے ہیں, جس میں بیسکلی تقریباً نرسری, پری نرسری سے لے کے کے جی تک 3 سال ہوتے ہیں. تو ہمارا جو ایج گروپ ہے وہ ہے بیسکلی 2 to 12. ٹھیک ہے, تو ان 10 سال کے ہم نے ریسورسز بنائے ہوئے ہیں. ہم نے ابھی لانچ کر رہے ہیں, بلکہ ابھی لانچ کر لی ہم نے اردو گنتی کی کٹ 1 سے 10 کی. وہ جو ہے اس کا ہے 2 سے 4 سال کا اس کا فوکس ہے. جو میں ٹریویا کی بات کر رہی ہوں وہ 3rd to 5th گریڈ ہے. بہت کم بچوں کو اردو میں گنتی آتی ہے 1 سے 100 تک. بالکل. میں نے آج کل کافی بچوں کا میں ٹیسٹ لیتا رہتا ہوں, کسی کو نہیں آتی, 30 سے اوپر جاتے ہیں. 10 پہ آتا ہے, 25 تک آتی ہے, اور پھر 30 40 50. بالکل, یہ بڑا المیہ بھی ہے جس کو مزید بہتر کرنے کی بہت زیادہ. بالکل بالکل. اینڈ آپ اگر یہ دیکھیں, جیسے ہم لوگ فون پہ اردو کی پیڈ بھی کھولیں گے, اس کے حروف اردو میں آ جائیں گے لیکن نمبرز اردو میں نہیں آتے. تو ہم جب مطلب السٹریٹر پہ ساری چیزیں ڈیزائن کر دیتے ہیں, ہمیں بھی اتنی مشکل سے ملے ہیں اردو کے حروف, اردو کے نمبرز, بیکاز ہم جب سرچ کرتے تھے تو عربی کے ملتے تھے, اور سلائٹ ڈفرینسیشن ہوتی ہے اس میں. تو پھر ہمیں مطلب لٹرلی اپنی پرانی کتابوں میں جا کے دیکھنا پڑا تھا کیسا ہوتا ہے. بالکل صحیح. نہیں, دیٹس اے ویری گڈ اپروچ. میں بڑی اچھی بات یہ لگی کہ اردو کو آپ پروموٹ کریں, اور دور حاضر کا سب سے بڑا چیلنج بھی یہی ہے کہ جتنا ہم اپنی زبان کو, قومی زبان کو پروموٹ کریں, آئی تھنک بہت پیچھے چھوڑ دیا ہم نے, اور یہی شاید فیلئر کی سب سے بڑی وجہ بھی ہے کہ ہم کنیکٹ نہیں کر پاتے اس طرح اپنے لٹریچر سے. اچھا, جو کارٹونز ہیں یا کانٹینٹ کریشن ہے, اس میں اپنا لٹریچر یا جو پاکستان کی ثقافت ہے یا پاکستان کا کلچر ہے اسے پروموٹ کرنے کا ایلیمنٹ کتنا ہے؟ کیونکہ میں جب بھی کوئی کانٹینٹ ایسا دیکھتا ہوں جو کہ انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہے تو اس میں ویسٹرنائزیشن بہت زیادہ ہے. اس کو ذرا بتائیں کہ لوکل بچہ لوکلائز کانٹینٹ کس طرح دیکھ سکتا ہے, اس کو کس طرح پروموٹ کیا جا رہا ہے آپ کی طرف؟ بالکل. تو جیسے میں نے کہا, میں فارمر چائلڈ ہوں, بچپن سے اور اب تک میں کارٹونز دیکھتی آ رہی ہوں. تو ایک جو میرے سامنے اچھا یوز کیس تھا, ڈورا دی ایکسپلورر کے نام سے ایک کارٹون ہے, 25 سال پرانا ہے, ابھی تک ریلیونٹ ہے. بالکل. اس کا مین ایم جو تھا وہ ایکچولی اسپینش سکھانا تھا, لیکن لوگ یہ ریئلائز نہیں کرتے. تو ڈورا دی ایکسپلورر کو ایز این ایگزامپل لے کے میں نے بیسکلی اسی پہ اپنا کیریکٹر آرک بلڈ کیا ہے. اب یہ ہوتا ہے کہ جب کیریکٹرز ہوتے ہیں اور ایک یونیورس ہوتا ہے, جیسے مارول ورس ہوتا ہے, تو اسی طرح ہم نے چراغ ورس بنایا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اس کے 3 مین کیریکٹرز ہیں. ایک ہے ببلی, وہ پنک شلوار قمیض پہنتی ہے, ٹھیک ہے, اور اس کا ایک پیٹ تو ہوتا ہے مٹھو جو اس کے کندھے پہ بیٹھا ہوا ہے. بالکل, شلوار قمیض لباس کو پروموٹ کیا. نام جو ہے وہ ایک دیسی بچی لگتی ہے, 7 سال کے سارے بچے ہیں, 3 بچے ہیں. پھر دوسری جو چیز ہے بہت آئی گیس میرے دل سے جڑی ہوئی ہے, ریلیجیس ڈائیورسٹی اینڈ ایکسیپٹنس آف ادر ریلیجنس بسائڈس اسلام. بکاز کچھ ایسی صورتحال آ رہی ہے ہماری سوشلی پاکستان میں آج کل کے, عدم برداشت تھوڑا سا زیادہ بڑھ گیا ہے, اس کو بھی کیٹر کیا جا رہا ہے. بالکل. تو دوسرا جو کیریکٹر اس کا نام راجو ہے, اس کی ایک چھوٹی سی بندیا بھی ہے ٹو سگنیفائی اس کا کون سا مذہب ہے. بالکل. اور اس کا ایک کتا ہے, اس کا نام لکی ہے. پھر تیسری ہماری کیریکٹر جو اس کا نام ایلس ہے, نام سے آپ بتا سکتے ہیں کون سا مذہب. بالکل. اور اس کی پھر ایک بلی ہے, اس کا نام مانو ہے. تو بیسکلی ان کے ذریعے ایک ریلیجیس ڈائیورسٹی کی تو میں نے بات کر لی, یہ بیسکلی ایڈونچرز پہ جاتے ہیں ڈورا کی طرح. چونکہ وقت کی کمی ہے اینڈ وی ہیو ٹو سے گڈ بائی ٹو یو. بہت اچھا انیشیٹو, وش یو آل دا بیسٹ. آپ اس طرح کام کرتی رہے اور اسی کو خاص طور پہ اردو کو پروموٹ کرنے میں بہت زیادہ کردار ادا کرتی ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. یہاں لیتے ہیں آپ سے اجازت. کیپ واچنگ ڈیبیٹ ایٹ 8.